جزاک اللہ خیرا، اللہ شیخ کو جزاک خیر دے. شیخ نے ابھی بتایا کہ نماز میں مکروہات عمل کیا ہوتے ہیں، اور اسی طرح ایک آج دیکھا جاتا ہے اگر کوئی نماز پڑھتے ہیں، جب لمبی سجدہ جو ہوتا ہے، لمبا جب سجدہ ہوتا ہے، ہم کیا کرتے ہیں، اپنے گھٹنے کو، اپنے کہنی کو اپنے ران پر رکھ لیتے ہیں، ران پر ٹیک لگا لیتے ہیں. جیسا کہ حدیث ایک ملتی ہے ترمذی کی، استعینوا بالرکب، یعنی کہ اپنے اس کے ذریعے تو جب لمبا جب سجدہ ہوتا ہے تو اپنے ہاتھ کو ران پر ٹیک لگا لیتے ہیں. دیکھیں یہ حدیث ضعیف ہے. ترمذی کی روایت ہے، علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ ترمذی کی تخریج کرتے ہوئے لکھا ہے کہ یہ حدیث کیا ہے، ضعیف ہے، اس طرح نہ کرنا چاہیے. گرچہ لمبا سجدہ لمبا بھی ہو، کچھ بھی ہو، اپنے ہاتھ کوہنی کو ران پر ٹیک نہیں لگانا چاہیے. اور آئیے ہم یہ دیکھیں کہ نماز کی کیا سنتیں. یہ نماز آج سے ہم نے سنا کہ مباحات ہے، اسی طرح کچھ سنن بھی ہیں جو نماز سے تعلق رکھتے ہیں. اس کی دو قسمیں، بعض کا تعلق کہنے سے ہے، بعض کا تعلق عمل سے ہے. سنت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کرے تو ثواب ہے، نہیں کرے تو گناہ نہیں. کرے تو ثواب ہے، نہیں کرے تو گناہ نہیں ہے. اس کی مثال کیا ہے، نسائی کی روایت میں صلی اللہ علیہ وسلم فرماتی، نفل نماز آپ دو بھی رکھ لی، نفل نماز ہے، من حافظ علی اربع رکعات قبل الظہر و اربع بعدها حرم اللہ تعالی علی النار. اگر کوئی ظہر نماز سے پہلے چار رکعت اور ظہر نماز کے بعد چار رکعت پڑھ لیتا ہے، اس پر اللہ تعالیٰ جہنم کی آگ کو حرام کر دیتی. یعنی کہ نفل نماز ہے، پڑھے تو ثواب ہے، نہ کرے نہیں پڑھے تو گناہ نہیں ہے. یعنی کہ سنت کا مطلب یہ ہے کہ آپ عمل کریں گے تو ثواب ہے، نہ عمل کریں گے تو گناہ نہیں ہے. آئیے ہم پوچھیں فضیلت الشیخ کے، امین الرحمٰن عمر مدنی حفظ اللہ سے. شیخ ہم کو یہ بتائیں کہ وہ سنتیں جس کا تعلق قوم سے ہوتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ و بعد. اپنے موضوع پہ آنے سے پہلے شیخ اظہر مدنی حفظہ اللہ نے جو باتیں بتائیں اس پہ دو تعلیقات میں اپنی طرف سے بڑھانا چاہتا ہوں. یہ سب سے پہلی بات یہ کہ انہوں نے کہا کہ آنکھ بند کر نماز پڑھنا یہ منع ہے، اور بعض لوگ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ خشوع اور خضوع کے بڑھانے کا ایک سبب ہے، جبکہ یہ غلط ہے. اللہ کے نبی وسلم نے نماز پڑھا اور کہا کہ صلوا کما رأیتمونی اصلی، کہ نماز پڑھو ویسے ہی جیسے میں نے تم نے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھا ہے. آپ نے آنکھیں بند کر کے کبھی نماز نہیں پڑھا ہے، تو آنکھیں بند کر کے نماز پڑھنے کو خشوع و خضوع کا سبب بنانا یا سمجھنا یہ غلط ہے. بلکہ اسی لیے بعض علماء نے کہا کہ یہ صوفیہ کی نشانی ہے جو آنکھ بند کے نماز بند کر کے نماز پڑھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اس کی وجہ سے وہ دھیان ایک ہی طرف رہے گا اور خشوع و خضوع زیادہ ملے گا، یہ غلط ہے. دوسری بات یہ ہے کہ شیخ نے یہ بتایا تھا کہ امام کے رکوع کرنے سے پہلے اگر مقتدی رکوع کر لے تو یہ بھی غلط ہے. تو اس میں حقیقت میں چار صورتیں ہیں جن میں تین جائز ہیں، تین منع ہیں اور ایک جائز ہے. اب دیکھیے، ایک ہاتھ، اس کو سمجھیے امام ہیں اور یہ مقتدی ہیں. امام اگر رکوع کرے اور مقتدی اس کے بعد رکوع کرے، یہ جائز صورت ہے کہ امام رکوع کرے اور مقتدی اس کے بعد فوری رکوع کرے، یہ جائز صورت ہے. امام ابھی رکوع ہی نہ کرے، مقتدی رکوع پہ چلے جائے، یہ منع ہے. اسی طرح امام کے ساتھ رکوع کرے دونوں ایک ساتھ، یہ بھی منع ہے. امام رکوع کر دے اور بڑی دیر کے بعد رکوع میں جائے، یہ منع ہے. تو جائز صورت یہ ہے کہ امام رکوع کرتے ہی فوراً مقتدی رکوع کر لے، یہ جائز صورت ہے. منع یہ ہے کہ امام سے پہلے رکوع کر دے، یا امام کے ساتھ رکوع کر دے، یا امام نے ابھی رکوع ہی نہیں کیا رکوع پہ چلے جائے، تو یہ تینوں صورتیں منع ہیں اور جائز ایک صورت ہی ہے. تو لہٰذا مقتدیوں کو ان چیزوں کا لحاظ رکھنا چاہیے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی لوگ امام سلام پھیر لیتے ہیں، وہ بھی ابھی بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، بہت بعد وہ سلام پھیرتے ہیں، یا رکوع میں چلے جاتے ہیں، بہت دیر کے بعد وہ رکوع میں جاتے ہیں، تو یہ غلط ہے. تو انسان کو، ایک مصلی کو چاہیے کہ وہ امام کی اقتداء کرے، متابعت کرے. وَإِنَّمَا جُعِلَ الْإِمَامُ لِيُؤْتَمَّ بِهِ فَإِذَا سَجَدَ فَاسْجُدُوا وَإِذَا رَكَعَ فَارْكَعُوا، کہ امام کی اس لیے بنایا گیا کہ اس کی اقتداء کی جائے، جیسے وہ سجدہ کرے تم سجدہ کرو. تو جائز ایک ہی صورت ہے، اور بلکہ وہی واجب ہے، اور بقیہ تین صورتیں جائز نہیں ہیں. اور جہاں تک میرا موضوع یہ ہے کہ نماز کی سنتیں، جو قولی سنتیں کیا ہیں، نماز کی کئی سنتیں ہیں جو عملی بھی ہیں، انشاءاللہ اس پہ روشنی کوئی دوسرے صاحب ڈالیں گے. اس کے قولی سنتیں کہ کیا کیا پڑھنا چاہیے، تو سب سے پہلا تو مقتدی کو چاہیے کہ وہ، نمازی کو چاہیے کہ وہ دعا استفتاح پڑھے. دعا استفتاح کا مطلب اللہ اکبر کہنے کے بعد سبحانک اللہم
يا اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد. یا یہی سی دعا کو چند الفاظ کے ساتھ دوسری روایتوں میں موجود ہے، یہ ہم دعا پڑھیں گے. استفتاح کہتے ہیں اس کو، کہ نمازی اللہ اکبر تکبیر تحریمہ کے بعد اس دعا کو پڑھے، یا دوسری دعا جو عام طور پر زبانوں پہ چڑھی ہوئی ہے، سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرک، یہ بھی ہم پڑھ سکتے ہیں. تو لہذا سب سے بہترین اور افضل تو یہی ہے، اللہم باعد بینی و بین خطایایا کما باعدت بین المشرق والمغرب. بڑی بہترین دعا ہے، اور انسان غور و فکر اور خشوع و خضوع کے ساتھ نماز پڑھے اور جو الفاظ وہ ادا کر رہا ہے اس پر غور کرے تو یہ خشوع و خضوع کا مزید سبب بن جاتا ہے. کیا کہتا ہے ایک مصلی، ایک نمازی کیا کہتا ہے؟ اے اللہ، میرے اور میرے گناہوں کے درمیان ایسے ہی دوری کر دے جیسے تو نے مشرق اور مغرب کے درمیان دوری کی ہے. اللہم باعد بینی و بین خطایایا کما باعدت بین المشرق والمغرب، کہ گناہوں سے دوری ایسے ہی کر دے جیسے مشرق و مغرب کے درمیان تو نے کی ہے. اللہم نقنی من خطایایا کما ینقى الثوب الابیض من الدنس، اے اللہ میرے گناہوں مجھے گناہوں سے ایسے ہی دھل دے جس طرح میلے کچیلے کپڑے کو دھلا جاتا ہے. تو انسان کو چاہیے کہ ان دعاؤں کے معنی اور مفاہیم پہ غور کرے اور نماز پڑھے تاکہ خشوع و خضوع کا مزید سبب بن سکے. تو سب سے پہلی قولی سنت یہ ہے کہ وہ دعا استفتاح پڑھے. اس کے بعد نمبر دو ہے الاستعاذہ، کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، کہ دعا استفتاح پڑھنے کے بعد اب سورہ فاتحہ پڑھنی ہے. سورہ فاتحہ پڑھنے سے پہلے ہم کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا چاہیے. بلکہ تعوذ کا اللہ نے حکم دیا ہے کہ تم کو قرآن شروع کرنے سے پہلے شیطان رجیم کی پناہ اللہ سے طلب کرنی چاہیے. فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. اکثر لوگ بھول جاتے ہیں، دعا استفتاح کے بعد فوری سورہ فاتحہ شروع کر دیتے ہیں، تو نہیں ہے. سورہ تعوذ پڑھے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ پڑھیں، اس کے بعد یا تو دوسرے کلمات بھی من حمزہ ونفخہ ونفثی، اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اس کے بعد ہم سورہ فاتحہ پڑھیں. یہ دوسرا قولی عمل ہے. اور تیسرا یہ کہ مقتدیوں کو چاہیے کہ جب وہ امام کے پیچھے نماز پڑھیں اور امام وللضالین کہے تو آمین کہیں. اور اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ورفع بها صوته، اور اس کے ذریعے اپنی آواز بھی بلند کریں، یہ بھی ایک سنت ہے. اور ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اذا امن الامام فامنوا، کہ جب اللہ کے رسول کا فرمان نقل کرتے ہیں کہ جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو. فرمایا فَإِنَّ مَنْ وَافَقَ تَأْمِينُهُ تَأْمِينَ الْمَلَائِكَةِ غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ، جس کا آمین کہنا فرشتوں کے آمین کہنے کے موافق ہو جائے تو اس کے پچھلے سارے گناہ بخش دے جاتے ہیں. تو لہذا آمین کہنا اور یہ زور سے کہنا یہ بھی سنت ہے. تو یہ تیسرا قولی عمل ہے. اور چوتھا قولی عمل ہے سورہ فاتحہ کے بعد کوئی ضم سورہ پڑھنا. سورہ فاتحہ تو جیسا کہ بتایا گیا کہ وہ رکن ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، کہ جو آدمی سورہ فاتحہ نہ پڑھے اس کی نماز ہی نہیں ہوگی، الا کہ جہری نماز میں پڑھے نہ پڑھے، اس میں اختلاف شیخ نے بتایا تھا. لیکن سورہ فاتحہ کے بعد جو ضم سورہ پڑھتے ہیں یہ بھی مسنون ہے، یہ بھی مسنون ہے. ہم کو ضم سورہ کہاں پڑھنی پڑتی ہے؟ ظہر کی نماز میں. ظہر کی نماز میں، فجر کی نماز تو دو رکعت جہری ہوتی ہیں، ظہر کی نماز، عصر کی نماز اور مغرب کی تیسری اور عشاء کی نماز میں ہم کو سورہ فاتحہ کے ساتھ ضم سورہ پڑھنا چاہیے. اور ضم سورہ کیا ہم صرف شروع کی دو رکعتوں میں پڑھیں یا بعد کی دو رکعتوں میں پڑھ سکتے ہیں؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ بعد کی دو رکعت میں بھی ہم کبھی کبھار ضم سورہ پڑھ سکتے ہیں. ویسے تو یہ ہے کہ شروع کی دو رکعتوں میں سورہ فاتحہ پڑھیں، ضم سورہ پڑھیں، اور کبھی کبھار بعد کی جو دو رکعتیں ہوتی ہیں اس میں بھی ہم ضم سورہ پڑھ سکتے ہیں، کوئی منع نہیں ہے. اس کے بعد ویسے تو مسنون یہ ہے کہ فجر کی نماز بلند آواز سے پڑھی جائے، ظہر اور عصر آہستہ سے، پھر مغرب اور عشاء یہ جہری، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں رہی ہیں. اور پانچواں قول عمل یہ ہے، پانچویں سنت یہ ہے کہ رکوع اور سجود میں ہم کو تسبیحات پڑھنی چاہیے. تسبیح تین مرتبہ پڑھنا یہ بھی ثابت ہے،
اور جیسا کہ بتایا گیا کہ ایک مرتبہ پڑھنا تو واجب ہے، اس سے زیادہ پڑھنا اور زیادہ سے زیادہ تین مرتبہ پڑھنا یہ مسنون ہے، اور بھی زیادہ پڑھے اور بھی اچھی بات ہے۔ صرف ہم سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العلیٰ یہی یاد رکھے ہوئے ہیں، جبکہ اللہ کے وسلم سے کئی اور دعائیں ثابت ہیں، سبحان قدوس رب الملائکۃ والروح، سبحانک اللہم وبحمدک، وہ سبحانک اللہم وبحمدک اللہم اغفر لی، کئی دعائیں ہم کو ثابت ہیں جو بڑی معنی خیز ہیں۔ تو ہم کو چاہیے کہ ان دعاؤں کو ہم یاد کریں اور رکوع اور سجود میں ہم پڑھیں، کیونکہ عام طور پر شکایت رہتی ہے کہ ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں کوئی خیال نہیں رہتا، دنیا کا خیال آ جاتا ہے۔ تو اگر ہم ان اذکار کو یاد کر کے پابندی کے ساتھ پڑھیں، اس کے معنی اور مفاہیم کو سمجھیں، تو ہو سکتا یہ دنیاوی خیال کم ہو جائے یا کبھی ختم ہو جائے۔ تو رکوع اور سجود میں زیادہ سے زیادہ تین مرتبہ ہم سبحان ربی العلیٰ، سبحان ربی العظیم پڑھیں، اور مزید جو دعائیں ثابت ہیں اس کا بھی ہم اہتمام کریں۔ اور پانچویں چیز اس میں یہ کہ آپ نے پڑھا سنا کہ رکوع سے اٹھنے کے بعد ربنا ولک الحمد کہنا چاہیے، یہ واجب میں سے شمار کیا گیا ہے۔ ربنا ولک الحمد کے علاوہ مزید دعائیں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے، یہ مسنون ہیں، ملء السماواتی وملء الارض وملء ما شئت من شيء بعد ربنا ولک الحمد، یہ مزید دعائیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے۔ لیکن آج حال تو یہ ہے کہ ربنا ولک الحمد بھی پڑھنے کی کبھی فرصت نہیں ملتی، اتنا وقت بھی امام صاحب کبھی نہیں دیتے ہیں۔ تو چاہیے کہ ربنا ولک الحمد کے ساتھ ہم کم از کم فرض میں موقع نہ ملے تو نفل یا سنتوں میں یہ مزید دعائیں ہم پڑھیں، مل السماوات ومل الارض ومل ما شئت من شئ بعد، اور مزید دعائیں ہیں۔ تو ربنا ولک الحمد کے ساتھ مزید دعاؤں کا اضافہ کرنا یہ بھی مسنون عمل ہے۔ اور نمبر سات جو مسنون عمل ہے، الدعاء بین السجدتین، دو سجدوں کے درمیان رب اغفر لی رب اغفر لی، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے تھے۔ اس کے علاوہ اور بھی دعائیں ہیں، اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واہدنی وارزقنی، یہ دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے۔ ان کا ہم اہتمام کریں تو یا تو صرف اللہم اغفر لی پڑھیں، یا اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی واہدنی وارزقنی۔ دیکھیے اللہ کے نبی وسلم ان دعاؤں میں کیا مانگتے تھے، اے اللہ تو مجھے معاف کر دے، میرے گناہوں کو تو ختم کر دے، میرے درجات کو تو بلند کر دے، تو مجھے تو رزق عطا کر، رزق عطا کر، یہ دعا اللہ کے نبی علیہ وسلم مانگا کرتے تھے۔ تو اس کا ہم اہتمام کریں۔ جو مسنون دعائیں مزید ہیں، بچپن میں کچھ دعائیں یاد کیے ہوئے ہوتے ہیں، مکاتب میں جو پڑھے ہوئے ہوتے ہیں، اسی کا اہتمام زندگی بھر لوگ کرتے ہیں۔ تو ان جو نماز کے جو مجالس ہوتے ہیں وہاں شامل ہو کر مزید دعائیں یاد کر کے ہم اس کا اہتمام کریں، تاکہ ہمارے خشوع و خضوع میں اضافہ ہو سکے۔ اسی طرح آٹھواں مسنون عمل یہ، الصلاۃ علی النبی عبادت تشہد الاول، تشہد اول کے بعد ہم درود پڑھیں۔ درود جو ہم پڑھتے ہیں یہ بھی مسنون اعمال میں داخل کیا گیا ہے۔ تو نبی درود، وہ درود ابراہیمی، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم، وہ طویل ہے، وہ ہم پڑھیں۔ اور نواں اس میں قبل یہ دعا عبادت تشہد الاول والثانی سوا، آخری تشہد میں ہم جب بیٹھیں گے تو دعائیں اللہ کے وسلم مانگتے تھے، ان میں سے کئی دعائیں ثابت ہیں، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم، کیا بہترین دعا ہے۔ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول نے یہ دعا سکھلائی۔ الفاظ دیکھیے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں یہ دعا پڑھو، مطلب کیا، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا، اے اللہ میں نے اپنے نفس پہ بہت زیادہ ظلم کیا ہے، ولا یغفر الذنوب الا انت، تیرے علاوہ کوئی ان گناہوں کو بخشنے والا نہیں ہے، فاغفر لی مغفرت من عندک، تو اپنی طرف سے مغفرت کا پیغام اور مغفرت مجھے معاف کر دے، وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ اور انہی دعاؤں میں سے اللہ کے وسلم عذاب قبر سے، قرض وغیرہ سے، دجال کی فتنے سے پناہ مانگا کرتے تھے۔ تو یہ تشہد کے بعد جو ہم درود پڑھتے ہیں اس کے بعد کی دعائیں ہیں، تو ہم ان دعاؤں کو بھی پڑھیں، جو مزید دعا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی اس کو ہم یاد کر کے ہم اس کو پڑھیں۔ اور دسواں مسنون قولی مسنون عمل یہ، دوسرا سلام پھیرنا۔ پہلا سلام پھیرنا تو یہ رکن میں آ گیا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تکبیر تحریمہ یہ تمام چیزوں کو حرام کر دیتی ہیں، اور سلام جو ہے تمام چیزوں کو جائز کر دیتی ہیں۔ اور دوسرا جو سلام ہے یہ پھیرنا مسنون ہے۔ تو یہ نماز کی قولی سنتیں ہیں، ان تمام چیزوں کا اہتمام مسنون ہے۔
اور مسنون کا درجہ جیسا کہ حافظ محمود حافظ اللہ نے بتایا تھا کہ انسان کر لے تو ثواب ہے اور اللہ سے قربت کا ایک ذریعہ ہے، اور اگر چھوٹ جائے کبھی تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ تو ان چیزوں کا اہتمام مزید ہم کرتے جائیں، اللہ سے قریب ہوں گے اور اللہ تعالیٰ کی محبت ہم کو حاصل ہوگی۔ وآخر الدعوان الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد۔